आसमान गवाह है और ये सारा जहान हमारी तारीख से आशना है। जबरो इस्तेबदाद और बदबरियत की बरसातें तारीख के माथे पे लिखी हमारी दास्तान को नहीं मिटा सकती। हमारे अस्ताफ की अजमत आज भी जिंदा है। इस्लाम हमारा है, हमें पासबाँ इसके, यही दीन प्यारा है, हमें निगहबाँ इसके। इस्लाम हमारा है, हमें पासबाँ इसके, यही दीन प्यारा है, निगहबाँ इसके। इस जहाँ में बाकी है अपनी आबरू इससे, ये तौहीद का गुलशन अपने रंगो बू इससे। अपना खून शामिल है इसकी आबियारी। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहू व नस्तईनुहू व नस्तगफिरुह व नऊजु बिललाहि मिन शुरूरि अनफुसिना मिन सय्यिआति आमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्लह व मन युज्लिल फला हादियलह व अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीकलह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुह। يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة الضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. محترم صدر اجلاس، اسٹیج پر جلوہ افروز حضرات علماء کرام، محترم بزرگوں، نوجوان بھائیوں، مجھے دو صاحبان کی کیسٹس پہنچائی گئیں، ایک صاحب ہیں ایف رضوی اور دوسرے صاحب ہیں جے چشتی۔ میں نے ان دونوں صاحبان کی دونوں کیسٹس دل پر انتہائی جبر کر کے سنی اور میں نے ان تمام سوالوں کو یہاں نوٹ کر لیا ہے، سوالات، اور آج مجھے انہی سوالات کے جوابات دینے ہیں۔ میں اپنے سامنے پیپر نہیں رکھتا، یہ سوالات ہیں تاکہ ایک بات دیگرے سوالات کے جوابات دینے میں مجھے آسانی بہم پہنچ سکے۔ اللہ تبارک و تعالی نے یہودیوں کی ایک صفت بیان فرمائی ہے کہ یہ کلموں کو اپنی جگہ سے
گھیر دیتے تھے. فرمایا گیا من الذین ہادو یحرفون الکلم عن مواضعه, یہودیوں میں سے کچھ ایسے ہیں جن کا کام یہ ہے کہ وہ اللہ کے کلام کو اس کی جگہوں سے پھیر دیتے. یہاں لفظ تحریف آیا, تحریف. تحریف کا مطلب تو یہ ہوتا ہے کہ اللہ نے کوئی لفظ نازل فرمایا, آدمی اس لفظ کو وہاں سے نکال کر کے اپنا لفظ ڈال دے. تحریف کا ایک اور طریقہ ہے کہ اللہ کی بات, اللہ کا کلام کچھ کہہ رہا ہو اور مولوی ملا اس کا معنی کچھ بیان کرے, یہ بھی تحریف ہی کی قبیل سے ہے. اس لیے کہ اس سے نص کا مطلب الٹ جاتا ہے. اس نے مثلا سب سے پہلے ہم یہ چشتی کا ایک استدلال پیش کریں گے اور یقیناً آپ کو بڑی ہنسی آئے گی. اس نے یہ کہا کہ اللہ تعالی نے اپنے نبی کے بارے میں فرمایا وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین, اے ہمارے حبیب ہم نے آپ کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنایا ہے, رحمت بنا کر بھیجا ہے. مولوی کا استدلال یہ ہے کہ دیکھو یہاں رسول کو اللہ نے اپنے آخری رسول محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو رحمت کہا ہے اور رحمت ہمیشہ باقی رہتی ہے, لہذا اللہ کے رسول قیامت تک باقی رہنے والے ہیں, زندہ ہیں. یعنی استدلال یہ ہے کہ رحمت اگر موجود ہے تو رحیم کا بھی موجود ہونا لازمی ہے. رحمت اگر موجود ہے تو رحم کرنے والا بھی زندہ ہونا چاہیے. یہ استدلال بالبداہت باطل ہے. کیسے؟ یہ بتائیے, ایک شخص ہے جس کا نام زید ہے اور اس کی صفت عالم ہے, تو زید تو اس کی ذات ہے اور عالم اس کی صفت ہے. اب بتائیے, زید اگر مر جائے تو کیا اس کا علم بھی مر جائے گا؟ سوال ہے. دوسرے, اگر علم زندہ ہے, علم موجود ہے, تو کیا ضروری ہے کہ عالم بھی زندہ ہو؟ علم صفت ہے. اگر علم موجود ہو, یہ صفت, تو کیا ضروری ہے کہ عالم بھی زندہ ہو؟ نہیں, ضروری نہیں ہے. صفت موجود رہتی ہے مگر موصوف موجود نہیں رہتا. دلیل یہ حدیث پاک, وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال اذا مات الانسان انقطع عنہ عمله الا من ثلاثه الا من صدقۃ جاریۃ او علم ينتفع به او ولد صالح يدعو له, رواہ مسلم فی کتاب الوصیہ. حضرت امام مسلم اس حدیث پاک کو ایسے کتاب الوصیہ کے اندر لائے, راوی حضرت ابو ہریرہ. استدلال کا باطن دیکھیے, استدلال کا انداز دیکھیے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب انسان مر جاتا ہے, دیکھیے یار, انقطع عنہ عملہ, انسان جب مر جاتا ہے تو اس کا عمل ختم ہو جاتا ہے. اب دیکھیں, رحمت بھی ایک عمل ہے,
مرنے کے بعد آدمی کی جو رحمت ہے اب مزید نہیں کر سکتا، ایک بات تو یہ معلوم ہوئی. دوسرے، مرنے کے بعد صرف تین چیزوں کا ثواب اسے ملتا رہتا ہے، اس لیے کہ اس کی یہ تین چیزیں باقی رہ جاتی ہیں، ایک صدقہ جاریہ، دوسرے اس کا علم. دیکھیے، او علمی ينتفع بھی، علم موجود ہے، لوگ اس سے نفع اٹھا رہے. نبی فرما رہے ہیں کہ صفت موجود ہے مگر موصوف مر چکا ہے. تو اسی طرح رحمت للعالمین میں، یہ رحمت للعالمین یہ نبی کی ذات نہیں ہے، نبی کی صفت ہے. یہ کا آپ کی ذات ہے، وما ارسلناک، یہ آپ کی ذات ہے، وہ آپ کی صفت ہے. لہذا یہ استدلال کرنا کہ رحمت کے موجود رہنے کے لیے ضروری ہے کہ رحیم بھی زندہ ہو، اس حدیث کے خلاف ہے. اس لیے کہ یہاں صفت موجود ہے علم کی مگر عالم موجود نہیں ہے. لہذا جے چشتی کا یہ استدلال بالبداہت باطل ہے. جس نے ذرہ برابر حدیث کے اوپر غور کیا ہوگا، قرآن کو پڑھا ہوگا، قرآن کی تفسیر کو دیکھا ہوگا، وہ اسی نتیجے پر پہنچے گا. اب ظاہر ہے کہ رحمت کیا ہے، آپ کی لائی ہوئی شریعت. اب یہ شریعت قیامت تک رہنے والی ہے رحمت کی شکل میں. آپ اس دنیا سے چلے گئے مگر وہ رحمت قیامت تک باقی رہنے والی ہے، قرآن حکیم کی شکل میں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کی شکل میں. رحمت کے موجود رہتے رحیم کا زندہ رہنا یہ ضروری نہیں ہے، ہم نے حدیث پاک سے ثابت کر دیا. اب اگر آدمی زبان کو موڑ کر کے یہ ثابت کرنے کی کوشش کرے کہ میری بات کتاب ہے تو وہ کتاب نہیں بن جاتی. اللہ تبارک و تعالی نے یہودیوں کی ایک صفت اس طرح بیان فرمائی ہے، ارشاد فرمایا گیا، وَإِنَّ مِنْهُمْ لَفَرِيقًا يَلْعُونَ أَلْسِنَتَهُمْ لِتَحْسَبُوهُ مِنَ الْكِتَابِ وَمَا هُوَ مِنَ الْكِتَابِ وَيَقُولُونَ هُوَ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ وَمَا هُوَ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ وَيَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ وَهُمْ يَعْلَمُونَ. یہ کام عالم ہی کر رہا ہے، جے چشتی عالم یہ کام کر رہا ہے. کیا ان میں سے کچھ ایسے ہیں یہودی علماء میں سے جو اپنی زبان کو ٹیڑھا کر لیتے، موڑ لیتے، یلعون السنتہم، اور ٹیڑھا کر کے کچھ اس طرح بات کو بناتے ہیں تاکہ تم سمجھ لو کہ وہ کتاب میں ہے، قرآن میں ہے یا حدیث میں ہے. وما ہوا من الکتاب، جبکہ وہ چیز کتاب میں نہیں ہے. وہ یقولون ہوا من عند اللہ، ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں وہ کتاب اللہ میں لیکن وہ کتاب کے اندر. وہ یقولون ہوا من عند اللہ، کہ یہ اللہ کی طرف سے، حالانکہ وہ اللہ کی طرف سے نہیں ہوتی. وہ یقولون علی اللہ الکذب، اللہ کے اوپر یہ جھوٹ باندھ رہے ہیں جانتے بوجھتے. وہم یعلمون. لہذا وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا زندہ رہنا قیامت تک کے لیے اس طریقے سے جس طریقے سے آدمی مرنے سے پہلے زندہ رہتا ہے، یہ استدلال بالکل باطل ہے. یہ تو قرآن کی ایک آیت سے صاحب نے دھوکہ دینے کی کوشش کی. اب آئیے ایک حدیث سے انہوں نے کس طرح دھوکہ دینے کی کوشش کی ہے وہ آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں. پہلے وہ حدیث پڑھتا ہوں. اس آدمی کو حدیث پڑھنے کی کیا تمیز ہوگی بیچارے کو، حدیث کا ایک ٹکڑا پڑھا ہے وہ بھی پتا نہیں کس طریقے سے، اور انگریزی کا دھوج جماتے ہوئے یوں بول رہا ہے نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ. یہاں انگریزی پڑھنے والے موجود ہیں، بتائیے یہ جملہ صحیح ہے، نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ؟ اگر بورڈ کے اوپر لکھ دیا جائے نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ، ایک بچہ بھی ہنس دے گا کہ یہ جملہ غلط ہے. اباؤٹ بھی لگا ہے اور اس کے بعد نو ڈاؤٹ کہہ دیا گیا. ارے دیر از نو اباؤٹ، دیر از نو ڈاؤٹ اباؤٹ، وہاں دیر از کا استعمال ہوگا. اب انگریزی بےچارا پڑھا ہوا تب نہ بولے گا، نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ سے انگریزی کا جاننا ثابت نہیں ہوتا، اور کم سے کم میرے اوپر تو انگریزی کی دھونس نہ دمائی جائے. تو انگریزی نہیں آتی
بیچارے کو. دوسرے یہ کہ اسے حدیث پڑھنے بھی تمیز نہیں ہے. ایک ٹکڑا پڑھا وہ بھی پتا نہیں کس طریقے سے پڑھا. میں پوری حدیث پڑھ دیتا ہوں. حدیث اس طرح: وعن عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیاتین علی امتی ما تعالی بنی اسرائیل حد من نال بن نال حتی ان کان منہم من اتا امہو علانیتا لکانا من امتی من یسنو ذالک وان بنی اسرائیل تفرقت علی سنتینی وسبعین ملتن وتفرق امتی علی سلاسی وسبعین ملتن کلہم فی النار اللہ ملتا واحدا قالوا من یا رسول اللہ قال ما انا علی واصحابی رواہ الترمذی فی کتاب الایمان فی باب افتراق ہذی الامہ. ایدہ پڑھ کے بتاؤ حدیثوں کے بارے میں آدمی کلام کر رہا ہے, اہل حدیثوں کو گالیاں دے رہا ہے, حدیث پڑھنے کی تمیز نہیں ہے. ایسا آدمی جب تقریر کرنے بیٹھے تو کیا لوگوں کی شرم ماری گئی ہے, غیرت چلی گئی ہے کہ اس سے مطالبہ نہیں کرتے کہ تو نبی کی بات بیان کرنے بیٹھا تو نبی کی حدیث بیان کر, اللہ کی بات بیان کرنے بیٹھا تو قرآن کی آیت پڑھ. یہ اول چلول باتیں کیوں کر رہا ہے, فضول کی باتیں کیوں کر رہا ہے, خرافات اور ترہات کیوں بک رہا ہے, حفوات کیوں پیش کر رہا ہے؟ یہ جے چشتی صاحب اس طریقے کی ناحق باتیں کہہ رہے تھے, میں کیسٹ میں سن رہا تھا, ساتھ ساتھ ایک قادری صاحب کے اس ناحق کی تائید میں حق کی حق کی بھی سن رہا تھا, حق ہے کی حق کی بھی سن رہا تھا, جبکہ وہ شروع سے آخر تک صرف ناحق ہی بکتا رہا اور ایک قادری صاحب برابر اس ناحق کی تائید میں حق ہے کی حق کی لگاتے رہے. تو حق ہے کی حق کی لگانے سے ناحق کبھی بھی حق نہیں بنتا ہے. اس حدیث سے استدلال یہ کیا گیا کہ 73 فرقوں سے کون لوگ مراد ہیں. تشریح دیکھو, نبی کی امت دو طریقے کی, ایک امت دعوت ایک امت اجابت. ہم بھی مانتے ہیں امت دعوت وہ کہ نبی کے اوپر انہوں نے ایمان قبول نہیں کیا, امت اجابت جنہوں نے نبی کی دعوت کو قبول کر لیا. یہاں تک تو صحیح ہے. اس کے بعد امت اجابت میں 73 فرقے, یہ بھی صحیح ہے, لیکن فرقہ نہیں بول رہا ہے وہ. تشریح دیکھو کہ 73 نمازیوں میں سے کون جنتی اور کون جہنمی, 72 نمازی جہنمی اور ایک نمازی جنتی. یہ تشریح ہے اس کی, یہ تشریح ہے. یہاں فرد کی بات نہیں ہو رہی, یہاں ملت کی بات ہو رہی ہے. گویا کہ اس نے لفظ ملت کو فرد بنا دیا اور ظاہر ہے کہ ملت اور فرد میں زمین اور آسمان کا فرق ہے. یہ استدلال اسی کا باطل ہے, یہ استدلال غلط ہے. یہ استدلال حق ہے حقی والا ہی بول سکتا ہے کہ یہ صحیح ہے, حق ہے, لیکن اہل حدیث اس غلط استدلال کے بارے میں یہی بولے گا کہ استدلال بالکل باطل ہے. یہاں یہ مراد نہیں ہے کہ 73 نمازیوں میں سے 72 نمازی جہنمی ہے اور ایک نمازی جنتی ہے. یہاں یہ بتایا گیا ہے کہ 73 فرقے ہو جائیں گے جس میں 72 فرقے جہنمی ہوں گے, اور فرقہ ایک آدمی کو نہیں کہا جاتا, ملت ایک آدمی کو نہیں کہا جاتا, فرد کو نہیں کہا جاتا. وہ ملت کا مطلب فرد لے رہا ہے اور آنکھوں میں دھول جھونک رہا ہے. اور اللہ تبارک و تعالی نے اہل کتاب کو خطاب کر کے کہا کہ دیکھو ایک کام مت کرنا, یا اہل کتاب, بار بار یا اہل کتاب کہہ کر کے انہیں وارننگ دی گئی, تنبیہ کی گئی. اچھا ایک جگہ فرمایا گیا ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وانتم تعلمون, دیکھو حق کے ساتھ باطل مت ملاؤ. یہ دیکھو حدیث پوری کی پوری حق ہے, لیکن اس بندے نے باطل کو ملا دیا اس حدیث میں. کیا اس آیت کریمہ کے دائرے میں نہیں آتا لا ولا تلبسوا الحق بالباطل, حدیث حق ہے مگر اس نے باطل کو ملا دیا اس میں کہ ملت کا معنی وہ فرد لے رہا ہے, جبکہ ملت کا معنی فرد نہیں ہوتا. وہاں 73 نمازیوں میں سے 72 آدمی, 72 نمازی جہنمی اور ایک نمازی جنتی, یہ مفہوم نہیں ہے. یہ اس کے اپنے گھر کی تشریح ہے, یہ تشریح کسی محدث نے نہیں کی, یہ تشریح کسی بھی شارح نے نہیں کی, کسی بھی شارح حدیث نے نہیں کی. گویا یہ تشریح اس کی خانہ ساز ہے, خود ہی اس نے بنائی. یہ ہے ان کا مبلغ علم اور یہ ہے حدیث فہمی اور حدیث بیانی. ولا تلبسوا الحق بالباطل, اے اہل کتاب تم لوگ حق کے اندر باطل کو نہ ملاؤ. وتکتموا الحق,
اور حق کو مت چھپاؤ. وانتم تعلمون, علم ہوتے ہوئے, علم ہوتے ہوئے حق کو چھپا. ایک ہے علم نہیں ہے, آدمی غلط بات بول رہا ہے, اس کی قباحت و شناعت کم ہے, لیکن ایک آدمی جانتے بوجھتے ہوئے حق بات میں باطل کو ملا لے اور حق کو چھپائے, اس کی قباحت اور شناعت دو چند نہیں سہ چند چہار چند ہو جاتی ہے. جہاں تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زندہ رہنے کا معاملہ ہے, اس نے استدلال یہ کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں عقیدہ یہ ہے کہ نبی مرے نہیں ہے, آپ نے انتقال نہیں کیا ہے. اور کیا کہہ رہا ہے کہ اس میں جنت میں جانے والے آدمی کا منہج بتایا گیا, ما انا علی وا صحابی, یہ بھی صحیح ہے, جس پر میں ہوں اور میرے صحابہ ہیں وہی آدمی جنت میں جائے گا, وہی فرقہ جنت میں جائے گا. یہ تو صحیح ہے برابر, لیکن اب استدلال دیکھو, استدلال کتنا غلط ہے. وہ یہ کہہ رہا ہے کہ دیکھو تمام صحابہ کرام کا عقیدہ یہ ہے کہ نبی مرے نہیں ہے, لہذا جو کوئی عقیدہ رکھے کہ نبی مر چکے ہیں, آپ اس دنیا سے جا چکے ہیں, وہ جہنمی ہے, اس لیے کہ اس کا عقیدہ صحیح نہیں ہے. اچھا, جو یہ عقیدہ رکھے کہ نبی مر چکے ہیں وہ جہنمی ہے. اچھا, اور یہ تمام صحابہ کرام کا عقیدہ ہے. ارے اللہ کے بندے, معاملہ اس کے الٹا ہے. آئیے, سب سے پہلے آپ کی پیاری بیوی, ارے پوچھا گیا نبی سے سب سے زیادہ محبت اے اللہ کے نبی آپ کس سے کرتے ہیں, کہا کہ عائشہ سے, کہا کہ اس کے بعد, کہا کہ عائشہ کے باپ سے. اب بتائیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی محترمہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو نبی سے بے پناہ محبت کرنے والی اور اسی طریقے سے نبی ان سے بے پناہ محبت کرنے والے, آئیے وہ کیا بولتی ہیں, کیا بولتی ہیں, آئیے وہ حدیث دیکھتے ہیں. حدیث کس طرح, وان عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قالت مات النبی صلی اللہ علیہ وسلم وانہ لبین حاقنتی وزاقنتی فلا اکرہ شدت الموت لاحد ابدا بعد النبی صلی اللہ علیہ وسلم, رواہ البخاری فی کتاب المغازی. حضرت امام بخاری اس حدیث پاک کو ایسے کتاب المغازی کے اندر لائے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے مات النبی صلی اللہ علیہ وسلم, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مر چکے, ہی ہیز ڈائیڈ. انہوں نے انتقال کا لفظ نہیں کہا, انہوں نے پردہ کر لینے کا لفظ نہیں استعمال کیا, پردہ کر لینے کی ترکیب نہیں استعمال فرمائی, بلکہ ڈائریکٹ اس کے لیے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے موت کا لفظ استعمال فرمایا. اور موت نام ہے جسم سے روح کے انفصال کلی کا, پوری طریقے سے روح کا جسم سے نکل جانا, دیٹ از کالڈ موت. اور یہی لفظ حضرت عائشہ نے استعمال فرمایا کہ نبی کو موت آ چکی ہے. اب بتائیے یہ حضرت عائشہ کا عقیدہ ہے, اگر کوئی آدمی یہ عقیدہ رکھتا ہے تو بتاؤ وہ صحابہ کے عقیدے پر ہے یا نہیں. اہل حدیث کا عقیدہ یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حیات دنیا بھی حاصل نہیں, یہ عقیدہ تو حضرت عائشہ کا ہے, اور اسی عقیدے کے اوپر تمام صحابہ کرام کا اجماع ہے. اور اجماع بتاتا ہوں میں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو چکا ہے, نعش مبارک رکھی ہوئی ہے, حضرت عمر تقریر کر رہے ہیں, کوئی اگر یہ بولے گا کہ نبی مر چکے ہیں تو اس کی گردن مار دوں گا. تمام صحابہ کرام چپ چاپ بیٹھے ہوئے ہیں, حضرت ابوبکر آتے ہیں, کہتے ہیں عمر بیٹھ جاؤ, حدیث پڑھنے کا ٹائم نہیں ہے, بہت ساری حدیثیں مجھے بھی پڑھنی ہے, تو یہ حدیث کئی بار میں پڑھ چکا ہوں. تو حضرت عمر آتے ہیں, حضرت عمر بیٹھ تقریر کر رہے ہیں, حضرت ابوبکر صدیق آتے ہیں, کہتے ہیں عمر بیٹھ جاؤ, غلط بول رہے ہو تم, غلط بول رہے ہو تم کہ نبی نہیں مرے. ان کا کہنا ہے تھے جیسے موسیٰ کوہ طور پر گئے تھے کچھ دنوں کے لیے واپس لوٹ آئے تھے, ایسے ہی نبی بھی کہیں گئے واپس آ جائیں گے. حضرت ابوبکر نے کہا عمر بیٹھ جاؤ, اجلس یا عمر, تمہارا یہ منہج بالکل غلط ہے کہ نبی مرے نہیں ہیں, کہیں گئے ہیں اور موسیٰ کی طرح واپس آ جائیں گے, خبردار بیٹھ جاؤ. انہوں نے کہا میں نہیں بیٹھتا. فابا عمر میں یجلسا, حضرت عمر نے کہا میں نہیں بیٹھتا. اصل میں دماغ قابو میں نہیں تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال پر. اس کے بعد آپ نے تقریر فرمانا شروع کر دی, اے لوگوں سنو, تم میں سے جو محمد کی عبادت کرتا تھا سمجھ لے کہ محمد مر چکے ہیں. اے ہے یہ تقریر ہے توحید کے اوپر. من کان منکم یعبد محمدا فان محمدا قد مات, تم میں سے جو محمد کی عبادت کرتا تھا سمجھ لے کہ محمد مر چکے. جیسے حضرت عائشہ نے لفظ موت استعمال کیا, حضرت صدیق نے بھی لفظ استعمال کیا, حضرت عمر کہتے ہیں
کہ اس کے بعد جو انہوں نے آیت کریمہ تلاوت کی ماں محمد اللہ رسول، ایسا لگا جیسے یہ آیت ابھی نازل ہو رہی ہو، اور مجھے یقین ہو گیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو چکا ہے، آپ مر چکے، اور ایسا لگا جیسے میرے گھٹنوں میں جان ہی نہیں ہے، تمام صحابہ کرام موجود ہیں، گویا تمام صحابہ کرام نے اس وقت خاموشی اختیار کی، صحابہ کرام کا سکوت اجماع ہے، اور انہوں نے آپ کو نہلایا دھلایا سپرد خاک کیا، گویا نبی کی موت پر تمام صحابہ کرام کا اجماع، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا لفظ موت استعمال کر رہی ہیں، حضرت صدیق موت استعمال فرما رہے ہیں، اور تمام صحابہ کرام خاموش ہیں، آپ کو سپرد خاک کیا جا رہا ہے، یہ تمام کا تمام پروسیجر اس بات کی دلیل ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو موت ہو چکی ہے، اس پر تمام صحابہ کرام کا اجماع ہے، ظاہر ہے کہ اس کے خلاف جو عقیدہ رکھے وہ مانا رہی بات صحابی کے خلاف عقیدہ رکھ رہا ہے وہ خود کافر ہے، ثابت ہو گیا۔ اصل میں تمام نبیوں کے امتوں کا ایک پرابلم ہمیشہ رہا ہے، جتنے بھی انبیاء کرام دنیا میں آئے ان کی امتوں کو اپنے انبیاء سے ہمیشہ ایک پرابلم رہا، کیا؟ کہ تم نبی نہیں ہو سکتے اس لیے کہ تم بشر ہو۔ اصحاب یاسین کو دیکھو، وہ گئے تو انہوں نے کہا تم لوگ کون ہو؟ بولے نبی ہیں۔ قالوا ما انتم الا بشر مثلنا، تم ہماری طرح ایک بشر ہو، اور جو بشر ہو وہ کبھی نبی نہیں ہو سکتا۔ اور آج کیا کہتے؟ پہلے کیا بولتے تھے؟ بشر ہے اس وجہ سے نبی نہیں ہو سکتا، اور آج کیا کہتے ہیں؟ نبی ہے اس لیے بشر نہیں ہو سکتا۔ دونوں عقیدوں کے درمیان ایک چیز قدرے مشترک ہے، وہ یہ کہ نبی کوئی سپر نیچرل ہونا چاہیے، نیچرل نہیں ہونا چاہیے۔ اللہ فرما رہا ہے نیچرل ہوتا ہے نبی، جو ہوتا ہے انسان ہوتا ہے، سپر نیچرل نہیں ہوتا۔ اور تمام انبیاء کرام کے تعلق سے ان کی امتوں کا یہی پرابلم رہا ہے، وہ ان کا عقیدہ یہ تھا کہ نبی کو سپر نیچرل ہونا چاہیے، پہلے یہ کہتے تھے یہ بشر ہے اس وجہ سے نبی نہیں ہو سکتا، اور آج کہتے ہیں یہ نبی ہے اس لیے بشر نہیں ہو سکتا۔ دلیل یہ دی گئی اہل حدیثوں کی طرف سے کہ اللہ یہ فرماتا ہے، اے ہمارے حبیب آپ کہہ دیجئے کہ میں تمہاری طرح ایک انسان ہوں۔ قل انما انا بشر مثلکم، اچھا اب یہ مولوی کیا کہتا ہے؟ یہ تحریف دیکھو، کہتا ہے کہ یہاں اللہ نے اپنے حبیب سے یہ کہا ہے کہ تم کافروں سے کہہ دو کہ تمہاری طرح میں انسان نہیں ہوں۔ یہ کھلی تحریف نہیں ہے؟ اچھا ٹھیک ہے، یہاں سے تو بچ نکلے بیٹا، یہاں سے تم بیٹا بچ نکلے تاویل کر کے کہ یہاں اللہ نے اپنے نبی سے کہا کہ میں تمہاری طرح بشر ہوں، یہ بات کس سے کہہ دو؟ کافروں سے کہہ دو، ٹھیک ہے۔ لیکن ایک جگہ پھنس جاؤ گے بیٹا، شاید تم نے وہ حدیث نہیں پڑھی، اب قاسمی پڑھنے جا رہا ہے وہ حدیث، وہاں سے تو بچ نکلے۔ یہی وجہ ہے کہ قرآن کو بغیر حدیث کے نہیں سمجھا جا سکتا، ورنہ قرآن بازیچہ اطفال بن جائے گا، جس طریقے سے چاہے آدمی قرآن سے کھیلے۔ یہ دیکھو کیسی تاویل کر لی گئی کہ تمہاری طرح بشر ہوں، قل انما انا بشر مثلکم، میں تمہاری طرح، بشریت کا جہاں تک معاملہ ہے یہ کفار کی بات ہے۔ اب میں حدیث پڑھ دوں کہ یہ بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے کہی ہے کہ میں تمہاری طرح انسان ہوں، میں تمہاری طرح، اچھا اور پھر ایک تعارض ہوگا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سنیے، حدیث اس طرح، وعن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال صلى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فزاد او نقص قال ابراہیم والوہم منی فقیل ازید یا رسول اللہ ازید فی صلاة شیئن فقال انما انا بشر مثلکم انسا کما تنسون فاذا نسی احدکم فلیسجد سجدتین وهو جالس ثم تحول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فسجد سجدتین رواہ مسلم فی کتاب المساجد۔ حضرت امام مسلم اس حدیث پاک کو ایسے کتاب المساجد کے اندر لائے ہیں، اور راوی حضرت عبداللہ ابن مسعود ہے۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک نماز پڑھائی، غالباً زیادہ ہو گئی تھی یا کم ہو گئی تھی، یہ ابراہیم کو وہم ہوا ہے، فزادہ او نقصا، نماز کم ہو گئی یا زیادہ ہوئی، راوی کو شک ہے، راوی کو وہم ہوا، آپ سے پوچھا گیا کہ اللہ کے رسول کیا نماز میں کچھ اضافہ ہو گیا ہے؟ کہا کہ کیا ہوا؟ کہا کہ اللہ کے رسول آپ نے چار رکعت لگتا ہے پانچ رکعت پڑھا دیے۔ کہا نہیں، انما انا بشر مثلکم، مخاطب صحابہ ہیں، میں تمہاری طرح ایک انسان ہوں، تمہاری طرح،
میں بھولتا ہوں جیسے تم بھولتے ہو. یا بشریت کا خاصہ بتایا گیا, جیسے انسان بھولتا ہے ویسے نبی بھی بھولتا ہے. دیکھو یا انسا کما تنسون, اور تم میں سے کوئی اگر بھول جائے تو بیٹھ کر کے دو سجدے کر لے پھر سلام پھیر دے, اور نبی نے ایسا ہی کیا. دیکھیے یہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے یہ کہا کہ میں تمہاری طرح انسان ہوں, لہذا کوئی تابیل اور چلنے والی نہیں ہے. ایک اعتراض بندے نے یہ کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ایوکم مثلی, اے میرے صحابہ کیا تم لوگ میرے مثل ہو. اب دیکھو یہ تو ایسے ہی ہوا جیسے کوئی آدمی یہ کہے یا ایھا الذین آمنوا لا تقربوا الصلاۃ, اے ایمان والو نماز کے قریب نہ جاؤ, بس چھٹی ہو گئی نماز پڑھنا ہی نہیں ہے. ارے آگے پڑھ کیا ہے, بیک گراؤنڈ دیکھ کس تناظر میں کہا جا رہا ہے نماز کے قریب مت جا. وان تم سکارا, جب تو حالت نشہ میں ہو. اور ایک بات یاد رکھو, کسی بات کو سیاق سے کاٹ کر کانٹیکسٹ سے کاٹ کر اپنا مطلب تو بنایا جا سکتا ہے, لیکن پوری بات سامنے آنے کے بعد مطلب حل نہیں ہوتا. یہاں تو اگر سیاق سے بات کو کاٹ دیا جائے تو یا ایھا الذین آمنوا لا تقربوا الصلاۃ کا مطلب ہوا اے ایمان والو نماز کے قریب نہ جاؤ. سیاق پورا کا پورا دیکھو, وان تم سکارا کہا گیا, جب تم حالت نشہ میں ہو تو تم لوگ نماز کے قریب نہ جاؤ, یہ بات کہی گئی ہے. یہاں بھی ایسے ہی ہے, نبی نے ایک دفعہ فرمایا ایوکم مثلی, اے میرے صحابہ کیا تم لوگ میری طرح ہو. تو بظاہر ایسا لگتا ہے جیسے انما انا بشر مثلکم سے یہ حدیث ٹکرا رہی ہے, اور عجیب بات تو یہ کہ یہ روایت بخاری شریف کی ہے. اے میرے صحابہ کیا تم میری طرح ہو, اس کا مطلب تم میری طرح نہیں ہو. اب اس کو سیاق سے کاٹ کر مولوی نے اپنا مطلب حل کر لیا, اپنا الو سیدھا کر لیا, لیکن الو سیدھا نہیں ہوا. الو سیدھا نہیں ہوا, سیدھا کیسے ہوا, میں پھر ٹیڑھا کر دے رہا ہوں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ فرمایا کہ دیکھو تم لوگ سو میں وصال مت رکھو, یہ پس منظر ہے اس کا. سو میں وصال کا مطلب کیا, کانٹینیو بغیر بیچ میں گیپ کیے روزہ رکھتے رہنا, یہ سو میں وصال ہے, یہ حرام ہے, جائز نہیں ہے. آج روزہ رکھا کل ایسے پرسوں روزہ رکھتا رہے روزہ رکھتا رہے روزہ رکھتا رہے. سو میں داؤدی کا حکم آپ نے دیا ہے کہ آدمی ایک دن چھوڑ دے ایک دن روزہ رکھے, ایک دن چھوڑ دے ایک دن روزہ, کانٹینیوس روزہ نہ رکھے رمضان کے علاوہ مسلسل کئی مہینوں تک وغیرہ, اس کو سو میں وصال کہتے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم لوگ سو میں وصال نہ رکھو, کانٹینیو روزہ مت رکھو. تو صحابہ کرام نے پوچھا فَإِنَّكَ تُوَاصِلُ, اے اللہ کے رسول آپ تو سو میں وصال رکھتے, مسلسل روزے رکھتے چلے جاتے, بیچ میں آپ گیپ نہیں کرتے اور اس کے لیے ہمیں منع کر رہے ہو. تب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایوکم مثلی, کیا تم میری طرح ہو, میرا رب مجھے کھلاتا ہے, میرا رب مجھے پلاتا ہے. یہ دیکھیے یہ نبی کا خاصہ بیان کیا گیا ہے, یہ نہیں کہا گیا, یہ خصوصیت ہے نبی کی, اس خصوصیت میں کوئی شریک نہیں ہے. جہاں تک بشریت کی بات ہے بشریت میں سب شریک ہیں, یہاں خصوصیت کے اندر شرکت کی بات کہی جا رہی ہے. کیسا اس نے اپنا الو سیدھا کرنے کی کوشش کی, اور کیسا میں نے اس کی چونچ پکڑ لی ہے, چونچ پکڑ لی ہے میں نے اس کی. بیٹا بھاگ نہیں سکتا, چونچ نہیں ایک گٹیا سے پکڑ لیا رہی سے, بھاگ نہیں سکتا تو. ایوکم مثلی کہنے سے بات حل نہیں ہوئی, پورا سیاق دیکھنا ہے. اے خصوصیت میں تم میری طرح نہیں ہو, بشریت میں تم میری طرح ہو, یہ کہاں ثابت ہو, تم میری طرح نہیں ہوئے کہاں ثابت ہوا, ثابت نہیں ہوا, ثابت نہیں ہوا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زندہ ہے, اس کے لیے ایک دلیل اس نے اور دی, کہا کلمہ پڑھو, پڑھ لیا گیا, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ کے. کہا ترجمہ کرو دوسرے ٹکڑے کا, محمد اللہ کے رسول ہیں. کہا کہ تھے کیوں نہیں کہتے, تھے کیوں نہیں کہتے. ارے بھائی تھے کیوں کہیں گے, وہاں کانا وانا تھوڑی ہے, وہاں نہ کانا ہے نہ اندھا ہے نہ بہرا ہے. تو محمد الرسول اللہ, محمد اللہ کے رسول ہیں. پوچھا یہ گیا کہ بتائیے محمد کیا ہے, اب میں مولوی سے پوچھ رہا ہوں, تم نے ترکیب پڑھی ہے, محمد ہے مبتدا, رسول و مضاف, اللہ ہے مضاف الیہ, مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر یہ خبر ہے محمد کی. اور آپ کو معلوم ہے کہ مبتدا اور خبر سے مل کر جملہ اس میں خبر یہ بنا, اس میں جو خبر ہوتی ہے خبر خبر یہ اپنے مبتدا کے بارے میں ایک اخبار کرتی ہے, ایک بات بتاتی ہے کہ محمد کون ہے, بولے اللہ کے رسول ہے, یہ خبر ہے.
گویا رسول اللہ ہے محمد نہیں ہے، یہ مطلب ہے آپ کی رسالت قیامت تک ہے، آپ رسول ہیں وہ تو قیامت تک کے لیے، محمد ہے یہ اس جملے سے کہاں ثابت ہے؟ لہذا دھوکہ دینے کی کوشش کی، گھیچا پکڑ لیا گیا، اس کا گھیچا پکڑ لیا گیا، اللہ کے رسول ہیں تو رسالت تو قیامت تک کے لیے، محمد ہے یہ کہاں ہے، یہ کہاں ہے، یہ تو مطلب نہیں ہے محمد ہیں، ایسا نہیں ہے، محمد اللہ کے رسول ہیں، رسول ہیں تو قیامت تک رسول ہیں آپ، وہی میں نے بتایا کہ صفت موجود رہتی ہے اگرچہ موصوف موجود نہ رہے، وہ جو مقدمہ میں نے بیان کیا پہلے، وہ مقدمہ یاد رہے تو ساری چیزیں حل ہو جاتی ہیں، اور میں نے اس مقدمے کو حدیث پاک سے معید کیا ہے اور اسے موثق کیا ہے اور مضبوط بنایا اسے. دوسری دلیل، اللہ کے رسول کو جو مختار کل نہ مانے وہ جہنمی ہے. اچھا چلیے پہلے قرآن سے دلیل، اس لیے کہ اہل حدیث پہلے قرآن کی دلیل دیتا پھر حدیث کی دلیل لیتا، پہلے قرآن کی دلیل لو، سورہ جن کی آیت اللہ نے فرمایا قل انی لا املک لکم ذرا ولا رشدا، اے ہمارے حبیب آپ بول دیجئے میں کسی نفع اور نقصان کا مالک نہیں ہوں. ارے عربی تو نے پڑھی ہوتی تو تجھ کو گرامر معلوم ہوتا کہ اگر نکرہ تحت النفی ہے تو عموم کا فائدہ دیتا ہے، یہاں لا قل لا لا یہ حرف نفی ہے اور ذر اپنے معطوف علیہ کے ساتھ، ذر جو ہے اپنے معطوف کے ساتھ، یہ دونوں کے دونوں نکرہ ہیں، ذرن بھی نکرہ ہے اور رشدن بھی نکرہ ہے، اور نکرہ تحت النفی ہے تو عموم کا فائدہ دیتا ہے. اے ہمارے حبیب آپ بول دیجئے میں ذرہ برابر کسی نفع کا مالک نہیں، کسی نقصان کا مالک نہیں. اللہ تبارک و تعالی نے آپ کی زبان سے زبان مبارک سے کہلوا دیا کہ آپ مختار کل نہیں ہے، اس لیے کہ مختار کل ایسا نہیں بولتا کیا کہ میں کسی نفع اور نقصان کا مالک نہیں ہوں. اللہ کہلوائے نبی سے کہ اے نبی آپ کہہ دیجئے میں کسی نفع اور نقصان کا مالک نہیں، نکرہ کو تحت النفی لا کر کے اور اس کو موقت کر دیا گیا کہ میں کسی نفع اور نقصان کا مالک نہیں، لہذا جو نفع اور نقصان کا مالک نہ ہو اس کے بارے میں یہ عقیدہ رکھنا کہ مختار کل ہے، یہ قرآن کے اس بیان کے بالکل خلاف ہے. حدیث یہ رہی، حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیر معونہ کے شہدا، بیر معونہ جانو یہ ایک مقام کا نام ہے، کچھ لوگوں نے آ کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے گزارش کی کہ کچھ لوگوں کو بھیج دیجئے وہاں جا کر کے لوگوں کو تبلیغ کریں، وہ مائل بے اسلام ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ صحابہ کرام کو وہاں بھیج دیا، اس مقام پر جب پہنچے تو دھوکے سے تمام صحابہ کرام کو شہید کر دیا گیا، اور سب کے سب قاری قرآن تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دلی تکلیف ہوئی کہ اتنے بڑے بڑے قاری تھے قرآن کے، کتنا فائدہ پہنچتا امت کو، دیکھو ان لوگوں نے دھوکے سے بلا کر کے سب کو مار دیا. دائی کا مارنا، دیکھو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، یہ دعوت کی اہمیت اور علماء کی اہمیت معلوم ہوئی، سمجھو اس کو، بہت اچھا پوائنٹ نکال رہا ہوں اس حدیث پاک سے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تقریباً ایک مہینے تک ان کے حق میں بد دعا فرمائی، قنوت نازلہ پڑھی ہر نماز کے اندر، نہ ان کے بارے میں بد دعا فرمائی کہ اللہ ان کو ہلاک کر دے، ان کو تباہ و برباد کر دے. دیکھیے اللہ کے رسول نے ان کے اوپر ایک مہینے تک مسلسل بد دعا کیوں کی؟ اس لیے کہ قرآن کے قاری دائی اسلام مارے گئے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ میں ایک دائی اسلام کی کیا اہمیت، اندازہ لگا لیجیے. جس کے بارے میں قنوت نازلہ ایک مہینے تک پڑھ کر کے ان کے حق میں بد دعا کی، اس لیے کہ سب قاری لوگ مارے گئے تھے، جو لوگوں تک قرآن پہنچاتے، جو لوگوں تک اسلام کی دعوت پہنچاتے. یہاں علماء کی اور قرآن کے قارئین کی اور قرآن پڑھانے والے حدیث پڑھانے والے علماء کی عظمت کا اندازہ ہوا کہ ان کے شہید کیے جانے پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مہینے تک مسلسل نمازوں میں مارنے والوں کے لیے، شہید کرنے والوں کے لیے بد دعا کی. اچھا اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو منع کر دیا، کہا کہ ہو سکتا ہے کہ ان میں سے کچھ لوگ اسلام لے آئے، اے اللہ اے میرے رسول آپ ان کے بارے میں اب بددعا نہ کریں. ایک مہینے کے بعد آپ کو منع کر دیا گیا. اچھی طرح یاد رکھو، سوال یہ ہے کہ اگر آپ کو دلی تکلیف پہنچی اور آپ مختار کل ہیں، مختار کل ہیں، تو آپ کو اللہ سے کہنے کی کیا ضرورت ہے؟ آپ خود نہ ہلاک کر دیتے سب کو؟ سمجھ میں بات آئی؟ ارے مختار کل ہے، سب کچھ کر سکتے، تو اللہ سے درخواست کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ مختار کل کو چاہیے کہ وہ اپنے پاور کو استعمال کرے، اپنے اختیار کو استعمال کرے، اور آپ
کے صحابہ کو قتل کرنے والوں کو خود سزا دے، مختار کل کا یہ مطلب ہوتا ہے۔ اور چلیے ایک نکتہ اور بتا دیتا ہوں، ابو طالب کو محبت ہے اپنے بھتیجے سے، اور بھتیجے کو محبت ہے اپنے چچا سے، چچا سے کہہ رہے ہیں آپ لا الہ الا اللہ کہہ دیجئے، میں قیامت کے دن آپ کی گواہی دوں گا۔ وہ کہتے ہیں کہ میں نار کو پسند کرتا ہوں مگر آر کو نہیں، اور اپنے باپ دادا کے دین پہ مر گئے، آپ کو بہت تکلیف پہنچی، آپ کے لیے آیت نازل ہوئی انک لا تہدی من احببت، آپ ہدایت نہیں دے سکتے جس سے محبت کرے، آپ ہدایت نہیں دے سکتے۔ یہ جملہ بتا رہا ہے قرآن حکیم کا، اور حدیث پاک میں جو استعمال کیا گیا کہ آپ مختار کل نہیں ہے، مختار کل کا مطلب یہ جو چاہے کرے۔ یہاں اپنے چچا کو جس سے محبت کر رہا ہے نبی اس کو ہدایت نہیں دے پا رہا ہے، اور آیت اتر رہی ہے کہ آپ ہدایت نہیں دے سکتے اس کو جس سے آپ محبت کرے، یہ مختار کل ہونے کی نفی ہے۔ ایک دلیل دی گئی کہ جشن صد سالہ مناتے ہیں لوگ، دیوبند میں منایا گیا 100 سال پر ایک جشن منایا گیا، ٹھیک ہے، اہل حدیث مدرسوں میں بھی کبھی کبھی جشن منایا جاتا ہے، جلسے کیے جاتے ہیں۔ استدلال مولوی کا دیکھو کتنا قبیح اور کتنا شنی اور کتنا بھونڈا استدلال ہے، کہ وہ کہتا ہے کہ تم لوگ جشن صد سالہ منا رہے ہو، جشن صد سالہ، اب جشن صد سالہ منا رہے ہو، اگر ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کا جشن منائے تو اس میں کیا حرج ہے؟ یہ دیکھو یہ استدلال صحیح ہے۔ میں آپ سے پوچھ رہا ہوں بھائی، ایک جشن منا رہا ہے، جشن منا رہا ہے جشن صد سالہ یا کوئی بھی جشن منا رہا ہے، اور ایک ہے اس پر استدلال کرتے ہوئے یہ کہنا کہ تم لوگ ایک جشن مناتے ہو کسی چیز کے بارے میں، تو کیا ہم لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کا جشن نہ منائیں؟ یہ دیکھو سوال یہ ہے کہ یہ جو جشن صد سالہ ہے یہ دین ہے یا دنیا ہے؟ یہ بتائیے پہلے، یہ دنیا ہے، آپ شادی کے اندر کوئی جشن کر رہے ہیں دنیا ہے، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کا جشن یہ دین ہے۔ ظاہر ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کے بارے میں اجازت دی ہے، جتنی اجازت ہے وہاں تک کرو، لیکن دین کا معاملہ آ جائے تو صرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف رجوع کرنا ہے۔ اس سلسلے میں میں حدیث پاک آپ کے سامنے پیش کروں، حدیث اس طرح، وعن عائشة رضی اللہ تعالی عنہ قالت ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سمع اصواتا فقال ما هذه الاصوات؟ قالوا النخل يؤبرونه يا رسول اللہ، فقال لو لم يفعلوا لصالحا فلم يؤبروا آمئذ فصار شیسا، فذکروا ذلك للنبی صلی اللہ علیہ وسلم فقال اذا كان شيئا من امر دنياكم فشانكم به واذا كان شيئا من امر دينكم فالي، رواه احمد في مسنده، حضرت امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو ایسے ہی مسند احمد کے اندر لائے۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ آوازیں سنی، آپ کی کان میں کچھ آوازیں آ رہی تھیں، آپ نے پوچھا ما هذه الاصوات، واٹ آر دی ساؤنڈز، یہ آوازیں کیسی ہیں؟ تو لوگوں نے کہا کہ اللہ کے رسول، یہاں نر اور مادہ کھجور کو ملا کر کے لوگ پلانٹ کر رہے ہیں، تعبیر کر رہے ہیں، تعبیر نخل کر رہے ہیں، تو آپ نے فرمایا ارے یہ ایسا نہ کرے تب بھی ٹھیک رہے گا، لو لم يفعلوا لصالحا فلم يؤبروا آمئذ، جس طریقے سے وہ پلانٹ کرتے تھے کھجور کی اس طریقے سے انہوں نے نہیں کیا، فسار شیس، پوری فضل تباہ ہو گئی، شیس کا مطلب ہوتا ردی کھجور، پوری کھجور ردی ہو گئی۔ آ کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول آپ نے کہا تھا کہ تعبیر نہ کی جائے، ہم لوگوں نے ویسا ہی کیا، پوری فضل تباہ ہو گئی۔ آپ نے فرمایا دیکھو ایک اصول بتایا، اذا کان شیئا من امر دنیاکم فشانکم به، اگر معاملہ تمہارے دنیا سے متعلق ہو تو تم جو چاہے کرو، جہاں تک کہ اسلام اجازت دے رہا ہے۔ وَإِذَا كَانَ شَيْئًا مِّنْ أَمْرِ دِينِكُمْ فَإِلَيَّ، اگر کوئی معاملہ دین کا آ جائے تو میری طرف رجوع کرو۔ اگر جشن منا رہا ہے تو جشن کا تعلق دنیا سے، لیکن جشن میلادی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کا جشن، اس کا تعلق دین سے، لہذا اس کو اس پر قیاس کر کے اپنا الو سیدھا کرنا قطعا صحیح نہیں ہے۔ ایک کا تعلق دین سے، ایک کا تعلق دنیا سے۔ بعض لوگوں نے کہا کہ بھائی یہ بھی اسی دائرے میں آتا ہے، فلیٹوں میں کیوں رہ رہے، پہلے صحابہ کرام تو نہیں رہتے تھے، مان آ رہے بات صحابی پر عمل کرو، وہ لوگ جھوپڑیوں میں رہتے تھے، تم فلیٹوں میں کیوں رہتے ہو؟ ارے اللہ کے بندو،
وہ دنیا ہے. پہلے وہ لوگ گدھے کے اوپر چلتے تھے, کوئی گدھے کے اوپر چل رہا ہے کیا؟ گھوڑے کے اوپر چلتے تھے, گھوڑے کے اوپر کون چل رہا ہے؟ اسی طریقے سے اونٹ کے اوپر سواری کون کر رہا ہے؟ آج کوئی پلین کے اوپر جا رہا ہے, کوئی ہوائی جہاز سے جا رہا ہے, کوئی بسوں سے جا رہا ہے, کوئی ٹرینوں سے جا رہا ہے. یہ دنیا ہے, دنیا کے بارے میں. یہاں دیکھیں اس حدیث پاک میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دو باتیں کہی ہے, ایک کا تعلق دنیا سے, ایک کا تعلق دین سے. دنیا کے بارے میں اجازت دی ہے کہ جہاں تک اسلام اجازت دے رہا وہاں تک کرو, لیکن دین کی بات آ جائے تو فوراً میری طرف رجوع کرنا ہے. تو یہاں دونوں جشنوں کو ملا کر کے اپنا الو سیدھا کرنا اور ایک دوسرے پر قیاس کرنا بالکل صحیح نہیں ہے. آپ نور مجسم, اچھا نور مجسم پر اس نے ایک بہت بڑی اچھی بات کہی, کہا کہ مجھے دیکھ رہے ہو, دیکھ رہے ہیں. اب وہ حق ہے جو بول رہا تھا, حق ہے. اچھا بالکل, آپ میں انتہائی خوبصورت ہوں, بولتا ہے اتنا میں خوبصورت ہوں, کہتا سبحان اللہ, وہ حق ہی مارنے والا, سبحان اللہ. کہا کہ جنتی جو ہوتے ہیں ان کا چہرہ ایسے ہی ہوتا ہے, بڑے خوبصورت ہوتے ہیں. اچھا تو جتنے خوبصورت ہیں وہ سب جنتی ہیں, اللہ صورتوں کو دیکھتا ہے. چلیے اس کے اس کی بیوقوفی اور حماقت کرت پہلے حدیث سے کرتا ہوں, پھر عقل سے, پہلے نقل سے پھر عقل سے. حدیث حدیث اس طرح, وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ لا ينظر الى صوركم واموالكم ولكن ينظر الى قلوبكم واعمالكم. رواه مسلم فی کتاب البر والصلۃ والآداب. حضرت امام مسلم اس حدیث پاک سے کتاب البر کے اندر لائے, راوی حضرت ابو ہریرہ ہے. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اللہ تمہاری صورتوں کو نہیں دیکھتا, تمہارے مالوں کو نہیں دیکھتا, بلکہ تمہارے دلوں کو دیکھتا, تمہارے عملوں کو دیکھتا. فیصلہ صورت کے اوپر نہیں ہوگا, فیصلہ مال کے اوپر نہیں ہوگا, بلکہ فیصلہ دل کے اوپر ہوگا اور عمل کے اوپر ہوگا. یہ تو رہی حدیث سے دلیل کی, آدمی کا چہرہ خوبصورت ہو, بہت زیادہ حسین ہو, بہت بظاہر ایسا نورانی نظر آئے تو آدمی جنتی ہے, نہیں. بلکہ ایک صاحب کے بارے میں کہا گیا پیر صاحب کا چہرہ کتنا نورانی ہے, تو ایک صاحب نے کہا پیر صاحب ابھی سیلون سے, بیوٹی پارلر سے ایک گھنٹے کے بعد نکل کر آ رہے ہیں. پوچھا گیا, کہا گیا ارے پیر صاحب کا ہاتھ کتنا نرم ہے, گویا پیر صاحب کا ہاتھ کا نرم ہونا یہ پیر صاحب کی بزرگی کی دلیل ہے. جنگڑ چوٹا ہے, یہ پیر جنگڑ چوٹا ہے. ارے کام کرنے والوں کے ہاتھ کھردرے ہوتے, مضبوط ہوتے, یہ کام وام تو کرتا نہیں. فاتحہ نیاز کے اوپر تو زندگی بسر ہو رہی ہے, صدقہ خیرات کے اوپر تو زندگی بسر ہو رہی ہے, اور اسی صدقہ خیرات فاتحہ نیاز کے اوپر تو اس کی زندگی بسر ہو رہی ہے. جنگڑ چوٹا ہے, یہ اسی وجہ سے اس کا ہاتھ بڑا نرم ہے. جنگر چٹے یہ کوئی نورانیت نہیں ہے, اور اسی طریقے سے یہ کوئی پیر ہونے کی علامت نہیں ہے کہ لوگ مرید ہو جائیں. جنگر چٹا ہے یہ. اب اللہ تمہاری صورتوں کو نہیں دیکھتا, فیصلہ ہو گیا کہ صورت کے اوپر فیصلہ نہیں ہوتا. فیصلہ ہو گیا کہ فیصلہ صورت کے اوپر نہیں ہوگا. اب عقلی دلیل, ایک طرف ابو لہب ہے, علماء سے پوچھئے لہب مانے شولہ, ابو مانے والا. ایک گھڑی ساز کے یہاں گئے ہم جدہ میں, میں نے کہا ذرا ایک پٹھا لگا دو. کہا کہ ابو حدید اور ابو جلدہ, یہ چمڑے کی لگاؤں یا لوہے کی؟ اب دیکھو ابو جلدہ بول رہا ہے چمڑے والے, چمڑا والا, اور ابو حدید بول رہا لوہے کی لگاؤں, وہ چین جو لوہے کی ہوتی وہ لگاؤں. ابو حدید اور ابو جلدہ, ارے میں نے کہا ابو جلدہ لگا دے بھائی. تو ابو مانے والا, تو ابو لہب مانے شولے والا. اتنا خوبصورت تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ دشمن کہ اس کا چہرہ جیسے شولہ ہو, اتنا نورانی تھا. تو ایک طرف ابو لہب ہے جس کا چہرہ خوبصورت ہے, دوسری طرف میرا بلال ہے. کھڑا کر دو دونوں کو, فیصلہ. ارے اس پر تو نعرہ لگ جاتا تھا, نعرہ نہیں لگاتے. ایک طرف ابو لہب ہے شولے جیسا چہرہ, اور دوسری طرف میرا کالا بلال ہے. کیا ابو لہب کے اوقات ہے کہ میرے کالے بلال کے سامنے کھڑا ہو سکے؟ ارے جس کے بارے میں نبی نے فرمایا, ارے ابو لہب جو خوبصورت ہے اس کے بارے میں سورہ کریمہ اتری, آیت نہیں سورہ اتری, تبت یدا ابی لہب, ابو لہب تباہ ہو, اس کے دونوں ہاتھ ٹوٹ جائے, اس کے بارے میں پوری سورہ کریمہ نازل ہوئی. یہ ہے ابو لہب جس کا چہرہ بڑا خوبصورت, اور ہمارا کالا بلال ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم معراج میں گئے, جنت میں تشریف لے گئے, کہا اے بلال میں جنت میں تمہارے کھڑا ہوں کی آواز اپنے آگے آگے سن رہا ہوں. ایک طرف ابو لہب ہے خوبصورت چہرے والا, دوسری طرف میرا کالا بلال ہے. بڑا اوقات کیا ہے ابو لہب کی جو میرے کالے بلال کے سامنے کھڑا ہو سکے؟ میں بڑا خوبصورت ہوں, بیوٹی پارلر سے نکل کر کے آیا تھا, بڑا خوبصورت ہوں. خوبصورت ہونا, ابو لہب بھی بہت خوبصورت تھا, اور میں کہوں کہ تم حضرت بلال کے دشمن ہو, ابو لہب کے دوست ہو تم, حضرت بلال کے دشمن ہو تم. دلیل
دلیل یہ حدیث پاک عن انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال امر بلال ان یشفع الاذان وان یوتر الاقامۃ الا الاقامۃ رواہ البخاری فی کتاب الاذان. حضرت امام بخاری اس حدیث پاک کو اسے کتاب الاذان کے اندر ہے. حضرت انس فرماتے ہیں کہ نبی نے حضرت بلال کو حکم دیا کہ اذان ڈبل ڈبل دے اور اقامت کہری کہے. ان سے ذرا پوچھئے کہ بلال سے تمہیں اگر دوستی ہے, بلال سے محبت ہے, تو بلال کو جو نبی نے حکم دیا کہ اذان دو تو ڈبل ڈبل اور اقامت کہو تو یہ کہری, یہاں حضرت بلال کو حکم یہ دیا گیا کہ اذان ڈبل ڈبل دیں, کلمات ڈبل ڈبل کہیں اور اقامت کہری کہیں. تم تو اقامت بھی کہری کہتے ہو اور اذان بھی, اقامت بھی دوہری کہتے ہو اور اذان بھی دوہری کہتے ہیں کہ اہل حدیثوں کا اتنا برا عقیدہ ہے کہ یہ کہتے ہیں کہ اگر نماز میں گدھے کا خیال آ جائے تو نماز نہیں ٹوٹتی, اور اگر نبی کا خیال آ جائے تو نماز فاسد ہو جاتی ہے. یہ کس بدبخت کا عقیدہ ہے؟ یہ تو الزام مالا الزم ہے. منطق پڑھیے منطق. علماء بیٹھے ہوئے, ایک منطق کی بات بتا دیتا ہوں. مولانا کی ایک کتاب ہے, مولانا خطیب الہند جھنڈا نگری رحمت اللہ علیہ کی, حاضر و ناظر کے رد میں, تردید حاضر و ناظر. اسی آیت کریمہ سے جو جے چشتی نے پڑھ کر کے غلط استدلال کیا تھا, اسی آیت کو ایک صاحب نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہر جگہ حاضر و ناظر ہونے کے بارے میں استدلال کیا تھا. منطقی استدلال تھا. کیا؟ وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. انہوں نے صغرا بنایا اور کبرا بنایا, مائنر پریمس میجر پریمس, اور اس کے بعد انفرنس نکالا مڈل ٹرمز کو, یعنی حد اوسط کو گرا کر کے. تو چلیے صغرا بنا لیتے پہلے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رحمت عالم ہے, ایک, اور رحمت عالم ہر جگہ موجود ہے. تب اب رحمت عالم, رحمت عالم کو گرا دیجئے تو کیا ہے؟ نبی ہر جگہ موجود ہے. یہ نتیجہ نکلا نا حد اوسط کو گرانے کے بعد, اور یہ شکل اول ہے, اور منطق کی شکل اول کا نتیجہ قطعی ہوتا ہے, یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہر جگہ موجود ہے. مولانا خطیب, یہ آپ لوگ نہیں سمجھ پائیں گے, اگر سمجھ لیں تو اچھا ہے, علماء سمجھ رہے ہیں. ہاں, یہ آپ کے لیول کی نہیں ہے تو بول دیتا ہوں. یہاں خطیب الہند جھنڈا نگری رحمت اللہ علیہ نے یہ جواب دیا کہ یہاں حد اوسط مقرر ہی نہیں ہے, یہاں مڈل ٹرمز مقرر نہیں ہے, اور نتیجہ نکلنے کے لیے مڈل ٹرمز کا یعنی حد اوسط کا مقرر ہونا ضروری ہے. یہ آپ نے کہا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نبی رحمت عالم ہے, یہ تو صغرا بنا. عمر صلی اللہ علیہ رحمت للعالمین سے کبرا کہاں سے لائے؟ رحمت عالم ہر جگہ موجود ہے, کبرا کہاں سے لائے؟ بولے اللہ فرماتا ہے رحمتی وسعت کل شے, میری رحمت ہر جگہ موجود ہے, تو وہاں میری رحمت, یہاں رحمت عالم ہے وہاں میری رحمت, وہاں رحمت اللہ ہوا رحمت اللہ, یعنی میری رحمت یعنی رحمت اللہ. گویا کہ نبی رحمت عالم اور رحمت اللہ ہر جگہ موجود ہے, رحمت عالم اور رحمت اللہ, حد اوسط مقرر نہیں. نتیجہ بالکل بیکار, نتیجہ نکلے گا ہی نہیں. جی اچھا, کہا کہ اگر نماز میں نبی کا تصور آ جائے تو نماز فاسد, گدھے کا خیال آ جائے تو نماز ہو جائے گی. یہ کس بدبخت کا عقیدہ ہے؟ اگر آپ بولیں شیخ عبد الحکیم صاحب, یہ موجود نہیں ہے, اب کوئی کہے کہ جامعہ رحمانیہ کے ہونہار استاذ مولانا عبد الحکیم المدنی, تو جیسے یہ نام آپ نے لیا آپ کے تصور میں یہ آئیں گے کہ نہیں آئیں گے؟ تصور آئے گا کہ نہیں آئے گا؟ ہاں, ایک ہے تصور آنا, ایک ہے تصور لانا. تصور لایا نہیں جاتا, تصور آ جائے تو آتا ہی ہے. جیسے کہا گیا اللہم صلی علی محمد, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آیا, آپ کا تصور تو آنا ہی ہے, آنے سے تصور کے نماز فاسد نہیں ہوتی. آپ اللہ کو بھول کر کے نبی کا تصور جبرن لائے, اس سے نماز فاسد ہوتی ہے. سمجھ میں آیا؟ خیال آنا اور خیال لانا, دونوں میں زمین اور آسمان کا فرق ہے. آپ اللہ کی عبادت کر رہے ہیں, نبی کا خیال کیوں لا رہے ہیں؟ آ تو رہا ہے خیال, آپ نے محمد کہا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تصویر تو کیسی بھی ذہن میں آئے گی نا, اس لیے کہ نام بولا جاتا ہے, اسم بولا جاتا ہے تو مسمع کی تصویر ذہن میں آتی ہی ہے, آتی ہے. یہاں آنا نماز کو فاسد نہیں کرتا, لانے سے نماز فاسد ہو جاتی ہے, اس لیے کہ شغل ہو جاتا ہے نماز میں. تو نبی کا تصور لانے اور آنے, خیال لانا اور آنا, دونوں میں زمین اور آسمان کا فرق ہے. اچھا, کہا
کہ 1857 سے پہلے تم اپنے اصل باپ کے ہو. بتائیے یہ زبان ہے کسی مولوی کی؟ اصل اپنے باپ کے ہو. ہم میرے نبی نے ریئیکشن میں کبھی گالی نہیں دی, صحابہ کرام نے مان علی واصحابی میرے نبی نے ریئیکشن میں کبھی گالی نہیں بکی, کسی کو گالی نہیں دی. ہمارے صحابہ کرام نے بھی کسی کو گالی نہیں دی ریئیکشن میں, ہم بھی گالی نہیں دیتے. زبان کیا ہے مولوی کی؟ دیکھو تم اپنے باپ کی اصل اولاد ہو, ایسا بولتا ہے. یہ کسی مولوی کی زبان ہو سکتی ہے؟ قطعاً نہیں. ہم گالی نہ دیتے ہوئے نبی کی سنت پر چلتے ہوئے ہم ہدایت کی دعا کرتے ہیں اس آدمی کے لیے. وہ جے چشتی کے لیے بھی, ایف رضوی کے لیے بھی, اور یہ حقی مارنے والے کے لیے بھی. کہ 1857 سے پہلے اپنی کوئی مسجد بتا دو. 1857 سے پہلے اہل حدیث ہو تم اپنی مسجد بتا دو. آؤ مسجد بتاتا ہوں, اور وہاں گیا بھی ہوں میں. دیکھو یہ مسجد کہاں ہے, یہ گجرات میں سمی کے اندر ہے. سمی کدھر ہے؟ آپ یہاں سے احمد آباد جائیے, اور احمد آباد سے تقریباً 145 کلومیٹر پر 180 تقریباً, جی وہی کے سمی کے ہو نا جی. یہ سمی کے ساتھ بھی بیٹھے ہوئے ہیں یہاں. یہ سمی, ارے وہی کے ہیں. میں گیا ہوں کہ نہیں وہاں؟ گیا ہے نا, میں گیا ہوں. بہت محبت کرتے لوگ وہاں, اور اکثر وہاں کے سید لوگ ہیں جی. آپ بھی یہاں سید ہیں, قاضی ہیں آپ, اور اسی سے ہے کچھ ربط آپ کا جی. تو وہاں اکثر لوگ سید ہیں. سید کیوں؟ اس لیے کہ نبی کے خاندان کے, ان کا شجرہ حضرت ابو طالب تک پہنچتا ہے جی. محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے آگے چل کر کے ابو طالب تک ان کا شجرہ مل جاتا ہے, لوگ وہاں موجود ہیں جی. یہ مسجد جو گجرات میں 180 کلومیٹر احمد آباد سے واقع خوبصورت گاؤں ہے, یہ مسجد 807 ہجری کے اندر بنائی گئی ہے. کب بنائی گئی ہے؟ 807 ہجری کے اندر یہ بنائی گئی ہے. اس کے بنانے والے کا نام لکھا ہوا ہے ملک محمود, ملک محمود. اچھا اس کے بعد آگے چل کر کے یہ کچھ ٹوٹ پھوٹ گئی, تو 1221 ہجری کے اندر اس کو ریپیئر کیا گیا. بنانے والا کون؟ ملک محمود. ریپیئر کرنے والا کون؟ بسم اللہ صدر خان. اور وہ پوری کی پوری مسجد پتھروں سے بنی ہوئی ہے, ایک عجیب و غریب قسم کی ہے, پرانی طرز تعمیر کی ہے, 807 ہجری کے اندر بنائی گئی ہے. اچھا عربی میں بھی عبارت موجود ہے اور فارسی میں بھی عبارت موجود ہے, تاریخ 807 ہجری. چلیے اپنے اصل باپ کے ہو تو بتا دو. بتا تو دیا. اب دوسری مسجد 300 سال پرانی, تقریباً 11 ہجری کے اندر یہ بنائی گئی. کہاں ہے؟ مسجد اہل حدیث ہرے ہار. ہرے ہار, ایچ ای آر ای ایچ آئی آر ای ایچ اے آر, ہرے, ایچ ای آر اے ای ہرے, اور ایچ اے آر ہار, ہرے ہار. مسجد اہل حدیث ہرے ہار اوبلام پورا مائنس, یہ بلاری کے قریب ہے. اور بلاری کے بارے میں آپ جانتے ہیں, میرے بہت سارے پروگرام وہاں ہوئے الحمدللہ کرناٹکا میں. اور مائنس کی کان ہے پورے کے پورے, لوہے کی مائنس ہے پوری. تو مسجد اہل حدیث ہرے ہار اوبلام پورا مائنس رائے درگ, یہ دوسری مسجد ہے, 300 سال پرانی, تقریباً 11 ہجری کے اندر بنائی گئی. بولو 1857 سے پہلے کی یہ دوسری مسجد ہے اہل حدیث. تیسری مسجد, تو یہ اس گاؤں کا نام ہے دیون حلی. دیون حلی یہ جائے پیدائش ہے سلطان ٹیپو رحمت اللہ علیہ کی. دیون حلی یہ مسجد بنائی گئی ہے 1830 کے اندر, یہ 1857 سے پہلے. یہاں تو معاملہ یہ ہے کہ 12ویں پہلے ہوتی ہے, 11ویں بعد میں ہوتی ہے, کاؤنٹ ڈاؤن ہے یہاں. پہلے 12ویں پھر 11ویں ہوتی, نہیں ہے؟ پہلے 12ویں ہوتی پھر 11ویں ہوتی, یہ خرافات ہی میں کاؤنٹ ڈاؤن ہوتا ہے. کاؤنٹ ڈاؤن مانے الٹی گنتی. تو دیون حلی میں یہ مسجد 1830 کے اندر بنی ہے, یہ تیسری مسجد کا ثبوت دیا ہم نے 1857 سے پہلے. چلو ایک تو گھلوا دے دی, گھلوا ایک مانگے تھے ہم نے تین, اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب بولتے تھے تو تین بار بولتے تھے, نبی کی سنت بھی ادا ہو گئی, تین دلیلیں دے دی گئی, اب چوتھی گھلوا لے لو. گھتوا
घतुआ। अच्छा घतुआ जी, विशाखापट्टनम के अंदर आज मैंने पता लगवाया, बेचारे गए वहां जमीयत के लोग उस मस्जिद को पूरी, मैंने कहा कि जरा उस एरिया का नाम बताओ जहां ये मस्जिद है और कब की है। बताया इन्होंने कि 1261 की है, 1844 में बनाई गई हाजी अबू सुरंग मॉस्क फोर्ट के एरिया में। फोर्ट के एरिया में इस मस्जिद का नाम है हाजी अबू सुरंग मॉस्क, ये बनाई गई है 1261 हिजरी में, जो इक्वल है 1844 के अंदर, 1844 के इक्वल है ये, समझ में आया। तो ये चार मस्जिदों का तस्करा मैंने कर दिया। और अब एक तहकीकी जवाब जो कुरान का जवाब है, एक बात याद रखो कि हक हमेशा किल्लत के अंदर होता है, कसरत में नहीं। एक बकेट दूध रखा हुआ है, जब उसे घोटा जाए तो थोड़ा सा घी निकलता है, और दूध का जुज्वे आजम घी होता है। अगर घी निकाल लिया जाए तो एक बकेट दूध का कोई मतलब ही नहीं है, घी जो होता है कामयाब होता है। एक बकेट दूध से थोड़ा सा घी निकलता है और वही दूध का जुज्वे आजम होता है। पत्थर तो हर जगह पाए जाते हैं लेकिन लाल मुश्किल से हाथ आता है। सादी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा, आप गीना हमा जाया भी अजबे महलस्त लाल दुश्वार बदस्ता है दजानस्त अजीज। शीशा हर जगह पाया जाता है, इस वजह से बेकदर है और लाल मुश्किल से हाथ आता है, इसलिए जल्दी मिलता नहीं है। तो जो चीज कम होती है, कमयाब होती है, वो बड़ी कीमती होती है। और अल्लाह ने फरमाया, वह कलील मिन इबादिया शकूर, मेरे शुक्रगुजार बंदे कसीर नहीं होते बल्कि कलील होते हैं, किल्लत तादाद होती है उनकी। अरे बनी इसराइल को मस्जिदें बनाना जब मना कर दिया गया कि तुम लोग मस्जिद नहीं बना सकते, इसलिए कि वो कमजोर थे, कलील थे, थोड़े थे। वक्त के हुक्मरानों ने उनको आजादी के साथ मस्जिद बनाने नहीं दिया, तो अल्लाह तबारक व तआला ने हुक्म दिया। आयत करीमा मौजूद है सूरह यूनुस की, वजालू बुयूतकुम क़िबला, तुम अपने घरों को मस्जिद बना लो। लिहाजा अगर अहले हदीस कहीं रहे हूं बेचारे ताकत ना रही वो मस्जिद बनाने की, या हुक्मरानों ने उन्हें मस्जिद ना बनाने दी हो, तो अल्लाह के हुक्म से वजालू बुयूतकुम क़िबला, अपने घरों को मस्जिद बना लो, अपने घरों में नमाज पढ़ते रहे। क्या नमाज पढ़ने के लिए हर वक्त हर जगह मस्जिद जरूरी होती है? कतई नहीं। एक तहकीक जवाब है जो दिया गया। लिहाजा अब हम तुमसे सवाल करते हैं, अब हम तुमसे सवाल करते हैं कि तुम्हारे इमाम से पहले नूर मिन नूरिल्लाह का अकीदा किसी शारह ने लिखा, किसी मुहद्दिस ने लिखा? नहीं लिखा। बताओ ये कि बरेलियत से पहले, बरेलवियत से पहले और बरेली से पहले, तुम्हारे इमाम से पहले, बताओ तुम सहाबा के जमाने में देखे जाते हो? पता नहीं। ताबईन के जमाने में तुम्हारा आता पता है? कतान नहीं। तबे ताबईन के जमाने में तुम्हारा आता पता है? कुछ भी नहीं। अरे तुम तो ये बता नहीं सकते कि तुम कब से हो सहाबे किराम, इसलिए कि तुम्हारी जो ओरिजिन है, असल है अकीदे की, वो तो बहुत बात की है। सहाबे किराम के जमाने में तुम हो? नहीं हो। ताबईन के जमाने में हो? नहीं हो। तबे ताबईन के जमाने में हो? नहीं हो। अरे खैरुल कुरून में नहीं हो तो पता ही जरा कि तुम बात क्यों। और यही तीन कुरून बेहतर कुरून है। आइए वो हदीस पढ़ लेते हैं। हदीस इस तरह, वहां अब्दुल्लाह रजी अल्लाह तआला अन्हु ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहा, खैरुन नास करनी थुम अल्लज़ीन यलूनहु थुम यजीउ अक़वाम तस्बिकु शहादतु अहदिहिम यमीनहु व यमीनु शहादतहु। قال ابراهيم وكانوا يضربوننا على الشهادة والعهد। رواه البخاري في كتاب الشهادات। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सबसे बेहतर लोग मेरे जमाने के लोग सानी सहाबा का दौर, सुम्मल लदीन यलूना फिर तबईन का दौर, सुम्मल लदीन यलूना फिर तबईन का दौर। बताओ इन अदवार के अंदर तुम हो ही नहीं, और इन अदवार के अंदर कौन है? अहले हदीस हैं सब, अहले हदीस हैं सबके सब, बल्कि इनका नाम हदीस की किताबों में लिखा हुआ है। तिर्मिजी शरीफ तुम पढ़ते पढ़ाते हो, वहां लिखा हुआ है अहले हदीस नाम, नहीं लिखा है? अरे तिर्मिजी पढ़ाए बगैर तुमको दस्तार नहीं दी जाती, दस्तार बंदी नहीं होती। अरे उसी तिर्मिजी शरीफ के अंदर हमारा नाम लिखा हुआ है। तुम अपना नाम बताओ किसी हदीस के अंदर, अल बरेलवी दिखाओ, और अहलुल हदीस असहाबुल हदीस, आओ दिखाता हूं मैं हदीस। हदीस इस तरह, पान मुआविया इब्न कुर्रता नबी कारा कारा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इदा फसद अहलुश शाम फला खैर लकुम ला तज़ालु ताइफतुम मिन उम्मती
لا يزرهم من منصورين لا يزرهم من خذلهم حتى تقوم الساعة. قال محمد بن اسماعيل قال علي بن المديني هم اصحاب الحديث رواه الترمذي في كتاب الفتن. حضرت امام الترمذی حدیث پاک کیسے کتاب الفتن کے اندر لائے؟ راوی حضرت معاویہ بن قرہ وہ فرماتے ہیں کہ اپنے باپ سے روایت کرتے ہوئے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میری امت کا ایک گروہ ہمیشہ حق کے اوپر رہے گا، غالب رہے گا، منصور رہے گا، اور ایک بات اور فرمائی گئی کہ ان کو رسوا کرنے والے کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتے، کبھی ان کو تکلیف نہیں پہنچا سکتے قیامت تک. اب حضرت امام بخاری رحمت اللہ علیہ، امام بخاری کی بات آ گئی تو ایک بات بولتا ہوں، جے چشتی نے یہ کہا کہ امام بخاری شافعی ہیں، الحمدللہ سب سنی ہیں، کون سے سنی ہیں؟ بخاری تم جیسے، ارے انہوں نے تو یہ حدیث نقل کی ہے حضرت عائشہ کی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو موت آ گئی ہے، تم تو مانتے ہی نہیں، پھر امام بخاری کا نام کیوں لیتے ہو؟ امام بخاری شافعی تھے. اچھا یہ نقطہ یاد رکھو کہ امام بخاری کے علاوہ جتنے بھی محدثین ہیں سب کے سب مجتہد ہیں، مقلد کوئی بھی نہیں ہے. امام بخاری کے بارے میں کہنا کہ وہ شافعی تھے، آؤ بتاتا ہوں کہ امام بخاری امام شافعی کے مقلد نہیں تھے. دلیل، ارے جگہ جگہ بخاری شریف کے اندر، یہ دیکھو علماء بیٹھے میں بخاری شریف پڑھاتے ہیں اور میں تو حدیث کا ایک ادنا طالب علم ہوں، میں صرف پڑھتا ہوں. جی میں نے یہ پڑھا کہ جگہ جگہ حضرت امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے شفافے کو الٹی چھری سے ذبح کیا ہے. بتائیے جس امام کی تقلید کرتے ہوں اس امام کو الٹی چھری سے ذبح کر رہے ہیں، مقلد کیسے ہوئے؟ دلیل دیتا ہوں کیسے الٹی چھری سے ذبح کر رہے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، اذا اشتد الحر فابردوا بالصلاۃ، جب گرمی سخت ہو جائے تو نماز کو ٹھنڈا کر کے پڑھو. گرمی جب سخت ہو جائے، مثلا دوپہر گرمی کے دن میں ذرا ظہر جو ایک دم آفتاب نصف نہار پر ہوتا ہے ذرا ٹھنڈا کر کے پڑھو ظہر کو. تو جب گرمی سخت ہو جائے تو تم لوگ نماز کو ٹھنڈا کر کے پڑھو. ادشت، یہ بخاری کی روایت ہے، برابر ہے؟ اچھا امام شافعی کہتے ہیں کہ یہ مسئلہ اقامت کا ہے، مسئلہ مقیم لوگوں کا ہے. جیسے آپ گاؤں میں ہو، یہاں بمبئی میں ہیں، آپ گھر پہ ہیں تو کیا کریں گے؟ یہ حکم ہے کہ بھئی نماز کو ٹھنڈا کر کے پڑھو. حضرت امام شافعی فرماتے ہیں یہ مسئلہ حضر کا ہے، یعنی آدمی گاؤں میں ہو اپنی جگہ پر ہو. امام بخاری رد کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ امام شافعی کا یہ استدلال بالکل غلط ہے، یہ مسئلہ بالکل غلط ہے، اس لیے کہ نبی نے یہ بات بلال سے حالت سفر میں کہی ہے، لہذا تم اس کو حالت حضر کے ساتھ خاص کیوں کر رہے ہو؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بلال سے کہا ابرید یا بلال، ابرید یا بلال. یہ حکم حضرت بلال کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سفر کے اندر کیا. حضرت امام بخاری امام شافعی رحمت اللہ علیہ کے اس مسئلے کو الٹی سوئی سے ذبح کر رہے ہیں. کیسے کہتے ہو کہ حضرت امام بخاری امام شافعی کے مقلد تھے؟ اس طریقے سے بہت سارے دلائل ہیں، میں ان سب کو بیان نہیں کر سکتا. مشت نمونہ خروار ایک دلیل بیان کر دی کہ بتائیے مقلد اپنے امام کا رد کرتا ہے؟ یہاں تو دلیل واضح ہے. امام شافعی رحمت اللہ علیہ کو اس مسئلے کو حضرت امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے کاٹ دیا. لہذا ایک بات یاد رکھو کہ جتنے بھی ائمہ ہیں، امام نسائی ہوں، امام بخاری ہوں، امام ابن ماجہ ہوں، یہ سارے کے سارے مجتہد ہیں، کوئی بھی کسی کا مقلد نہیں ہے. اچھا کسی کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ بھئی یہ حنبلی ہے یا اسی طریقے سے شافعی ہے. کیا عربی پڑھتے ہیں آپ لوگ؟ عربی زبان بھی کچھ یعنی مولوی ہونے کے بعد بھی ایسی ایسی جاہلانہ باتیں. ایک ہوتا ہے مقلد، ایک ہوتا ہے منتصب. منتصب اور مقلد کے درمیان فرق سمجھ میں نہیں آتا. ایک ہے انتصاب کرنے والا، بھئی میں شافعی ہوں، انتصاب کر لیا، اور ایک ہے مقلد. مقلد اور منتصب کے درمیان فرق ہوتا ہے. مقلد یہ ہوتا ہے کہ اپنے امام کے تمام اجتہادات کو وحی الہی سمجھ کر کے چپ چاپ مانتا رہے، اور منتصب کا مطلب یہ ہے کہ میں کسی گوشے میں اس امام کی طرف منسوب ہوں. جیسے یہ استدلال کرتا ہے، میرے استدلال کا طریقہ بھی ہوگا، میں استدلال میں فلاں امام کے موافق ہوں. وافق رائیہ رائینا، اس کی رائے میری رائے کے موافق ہو گئی، ہماری رائے کے موافق ہو گئی. یہ منتصب کہتے ہیں اس کو. ایک ہے مقلد، ایک ہے منتصب. ان دونوں کو گڈمنڈ نہ کیا جائے. مقلد اور منتصب کے درمیان یہ کیا سمجھے بیچارے، مقلد کیا ہے منتصب کیا ہے؟ پڑھنے کے لیے علم ہونا چاہیے، ایسا تھوڑی ہوتا ہے. علم غیب کہا مان علی صحابی، جس پر میں اور میرے صحابہ، صحابہ کرام کا عقیدہ تھا کہ نبی کو علم غیب تھا. اچھا یہ کس نے کہا؟ کس صحابی کا عقیدہ ہے؟ آئیے وہ حدیث پڑھ دیتا ہوں، صحابہ کرام کا عقیدہ کیا تھا. حدیث اس طرح، وان عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا قالت،
من حدثك ان محمدا راى ربه فقد كذب وهو يقول لا تدرك الابصار ومن حدثك انه يعلم الغيب فقد كذب وهو يقول لا يعلم الغيب الا الله رواه البخاري في كتاب التوحيد حضرت امام بخاری اس حدیث پاک کو ایسے کتاب التوحید کے اندر لائے راوی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ تم سے جو کوئی یہ کہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج میں اپنے سر کی آنکھوں سے اللہ کو دیکھا وہ جھوٹ بولتا ہے اس لیے کہ اللہ فرماتا اسے آنکھیں نہیں دیکھ سکتی آنکھیں اس کا ادراک نہیں کر سکتی مرنے سے پہلے اور اسی طریقے سے حضرت عائشہ نے یہ فرمایا ومن حدثک انہ یعلم الغیب فقد کذب تم میں سے جو کوئی یہ کہے کہ نبی کو غیب کا علم تھا وہ بھی جھوٹ بولتا ہے اس لیے کہ اللہ فرماتا لا یعلم الغیب الا اللہ اللہ کے علاوہ کسی کو غیب کا علم نہیں اب اگر تم کہتے ہو کہ صحابہ کرام کا عقیدہ یہ تھا کہ نبی کو غیب کا علم تھا بتائیے یہ حدیث تو ایسی ہے کہ حضرت عائشہ فرما رہی ہے کہ جو کوئی یہ کہے کہ نبی کو غیب کا علم تھا وہ جھوٹا ہے اور تمام صحابہ کرام کا سکوت اس بات کی دلیل ہے کہ اس عقیدے کے اوپر تمام صحابہ کرام کا اجماع ہے لہذا یہ کہنا کہ نبی کو غیب کا علم تھا اجماع کے خلاف ہے صحابہ کرام کے عقیدے کے بالکل خلاف ہے خاص طور سے صدیق کائنات حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عقیدے کے خلاف ہے پتہ یہ چلا کہ نبی کو غیب کا علم نہیں آئیے ایک حدیث سے میں تمام کے تمام عقائد بریلویہ کا رد کرتا ہوں پہلے حدیث سنیں حدیث اس طرح وان ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما قال مات انسان کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعودہ فمات باللیل فدفنوہ لیلا فلما اصبح اخبرو فقال ما منعکم ان تعلمونی قالوا كان الليل وكان الظلم فكرهنا وكان الظلمۃ ان نشق عليك فاتى قبره وصلى عليه رواه البخاری في كتاب الجرائد حضرت امام بخاری حدیث پاک کو ایسے کتاب الجرائد کے اندر لائے راوی حضرت عبداللہ ابن عباس ہیں حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں کہ ایک آدمی بیمار تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کی عیادت کے لیے جایا کرتا تھا رات میں مر گیا وہ رات ہی میں لوگوں نے دفن کر دیا ایک مسئلہ معلوم ہوا کہ آدمی رات کے اندر مر جائے تو رات کے اندر دفن کرنا جائز ہے صرف پانچ اوقات کے اندر مردے کو دفن نہیں کرنا چاہیے پانچ اوقات پہ تفصیل کا موقع نہیں علماء سے پوچھ لینا تو رات کے اندر اگر مر جائے تو رات کے اندر دفن کرنا جائز ہے پانچ اوقات میں مردے کو دفن نہیں کرنا چاہیے تو وہ رات کے اندر مر گیا رات ہی کے اندر اس کو دفن کر دیا گیا صبح جب ہوئی تو کہا کہ صحابہ کرام نے آ کر کہ اللہ کے رسول وہ آدمی جو بیمار تھا اور آپ اس کی عیادت کے لیے جایا کرتے تھے وہ آدمی تو مر گیا صبح کے وقت صحابہ کرام نے بتایا فلما اصبح اخبروه جب صبح ہوئی تب صحابہ کرام نے آپ کو خبر دی کہ وہ آدمی جس کی عیادت کے لیے آپ جاتے تو مر گیا اور ہم لوگوں نے اسے دفن کر دیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہا ما منعکم ان تعلمونی ارے تم لوگوں نے مجھے بتایا کیوں نہیں دیکھیے کیا علم غیب رکھنے والا یہ بات کہہ سکتا ہے کہ تم لوگوں نے مجھے بتایا کیوں نہیں اس لیے کہ آپ تو صحابہ کرام سے پوچھ رہے ہیں کہ تم لوگوں نے مجھے بتایا کیوں یہ حدیث بتا رہی ہے کہ علم غیب کا عقیدہ کسی بھی صحابی کا نہیں تھا اچھا اور دوسرے یہ کہ آپ نے فرمایا ماں مانا کمن تو تم لوگوں نے مجھے بتایا کیوں نہیں اس سے پتا چلا کہ آپ کو غیب کا علم دوسرے آپ حاضر و ناظر بھی نہیں ہیں اس لیے کہ اگر آپ ہر جگہ حاضر و ناظر ہوتے تو اس کو وہ مر رہا تھا آپ کو معلوم ہوتا وہ نہلایا جا رہا تھا معلوم ہوتا اسے قبر میں دفن کیا جا رہا تھا آپ کو معلوم ہوتا اور جو کہتے ہیں کہ قبر میں بھی آپ کو دکھایا جاتا ہے آپ وہاں بھی ہوتے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ کہنا کہ تم لوگوں نے مجھے بتایا کیوں نہیں یہ آپ کے حاضر و ناظر نہ ہونے کی دلیل ہے تو علم غیب آپ کو نہیں آپ حاضر و ناظر بھی نہیں اچھا کہا کہ تم لوگوں نے مجھے بتایا کیوں نہیں رات میں بتا دیتے کہا کہ اللہ کے رسول رات تاریک تھی اب میں آپ سے ایک بات بولتا ہوں یہاں لفظ استعمال کیا گیا وکانا ظلمتن رات تاریک تھی بتائیے جو آدمی سراپا نور ہو نور کو تاریکی سے کیا ڈر اگر آپ نور سے بنے ہوئے ہوتے تو پھر آپ کو تاریکی سے کیا ڈر ہوتا پتا یہ چلا کہ صحابہ کرام کا عقیدہ یہ تھا کہ آپ نور کے بنے ہوئے نہیں آپ صرف نور ہدایت ہیں آپ کو تاریکی سے اسی طریقے سے نقصان ہوتا تھا جیسے عام لوگوں کو تاریکی سے نقصان ہوتا ہے کہ آدمی تاریکی میں کہیں پھسل کر گر جائے وغیرہ آپ دیکھ رہے ہیں آپ فاتح قبر وہ صلی اللہ علیہ آپ پوچھ رہے ہیں اس کی قبر کا ہے دلونی والا قبر ہے آپ کو اس کی قبر بھی معلوم نہیں ہے آپ پوچھ رہے ہیں اس کی قبر بتاؤ پتا تو یہ قبر ہے آپ آئے اور آپ نے وہاں نماز جنازہ پڑھی اس کا مطلب جو نماز جنازہ نہ پڑھ سکے اکیلا بھی قبر کو سامنے کر کے نماز جنازہ پڑھ سکتا ہے یہ مسئلہ بھی معلوم ہوا عالم الغیب ہونے کا رد ہوا حاضر و ناظر ہونے کا رد ہوا اور آپ کے نور ہونے کا رد ہوا آپ نور ہدایت ہیں نور مجسم نہیں ہے لہذا نور مجسم کا عقیدہ کسی بھی صحابی کا نہیں ہے اور یہ قرآن کا بھی عقیدہ نہیں حدیث کا بھی عقیدہ نہیں اور چلیے حدیث بھی پیش کر دیتا ہوں حدیث اس طرح وہاں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ قالت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خلقت الملائکۃ من نور وخلق الجان من مارج من نار وخلق آدم مما وصف لكم رواه مسلم في كتاب الزهد حضرت امام مسلم اس حدیث پاک کو کتاب الزہد کے اندر لائے راوی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ حضرت ایک عجیب بات بتاؤں کہ جتنے عقیدے کی اور ٹیڑھے ٹیڑھے عقیدے بڑے مشکل عقیدے جن کے اوپر شرک اور کفر کا اور توحید کا مدار ہے اب ایک بات اور بول دوں اس کے بعد پھر بات کو ختم کرتا ہوں دوسرا مقرر بھی یہاں اسٹیج پر
آٹھ ہم کا ہے ہیں، تو ان کو بھی موقع دینا ہے. اب یہ دیکھیے، یہ پہلے صاحب تھے، اور دوسرے صاحب کون ہیں؟ یہ دوسرے صاحب یہ ہیں ایف ایف رضوی، ایف رضوی. یہ صاحب بڑے بد زبان ہیں، اللہ ان کو ہدایت دے. انہوں نے خطیب مسجد نبوی جن کا نام عطیہ سالم ہے، کیا پڑھتے ہیں یہ؟ عطیہ سالم. یہ ان کا مبلغ علم ہے، ذالک مبلغہم من العلم. ان کو عطیہ اور عطیہ پڑھنا نہیں آتا ہے. اچھا، ہمارے ایک عالم ہے علامہ احسان الہی ظہیر، ان کا نام لینا نہیں آتا. یہ پڑھ رہے علامہ احسان الہی. یہ احسان کیا ہے؟ وہ تو باب افعال کا مصدر ہے، اس کا مطلب یہ بالکل عربی سے نابلد ہے. جو احسان کو احسان پڑھتا ہو، اب وہ آپ نے معلوم ہے، جو بچوں کو معلوم ہوتے ہیں، مولانا لوگ تو بچوں کو سکھاتے ہیں. یہ احسان الہی ظہیر کو احسان بولتا ہے، عطیہ سالم کو عطیہ بولتا ہے. اور توجہ، جو باب تفعول کا مصدر ہے تکبر، اسی طریقے سے تمسک، اس وزن پہ توجہ، اس کو توجہ پڑتا ہے. اس کا مطلب ہے عربی کے عین سے بھی واقف نہیں. احتیاط کی جمع لاتا ہے احتیاطوں، جبکہ احتیاط یہ مصدر ہے، اور مصدر جنس ہوتا ہے جمع کے لیے اور واحد کے لیے. اس کو کیا پڑھا رہا ہوں میں، بول دو، پڑھ لے میرے پاس آ کر کے دو تین سال جی. تو یہ حال ہے اس شخص کا، رٹو ہے رٹو جی. ابھی ناگپور میں میرا ایک پروگرام تھا، وہاں ایک عالم ملے، بہت اچھی بات بتانے جا رہا ہوں، بات کو یہی ختم کروں گا ابھی، لیکن اسے سن لیجئے، بہت پیاری بات ہے. وہاں ایک ہمارے عالم ملے، مولانا عبد المالک مدنی ہے غالباً. انہوں نے کہا کہ ایف رضوی جو ہے ان کے تین بڑے بڑے مرید تھے. ایک مرید کا نام آفاق مرزا، یہ نوجوان لڑکا ہے، اس کے ساتھ دو اور تھے. انہوں نے، ایف رضوی صاحب نے، ان تینوں کو بشمول آفاق مرزا، آفاق مرزا اور تو اس کے ساتھ ہی، یہ دین سے ذرا جڑے ہوئے تھے. کہا جا کر عبد المالک اس وہابی سے پوچھو کیا بخاری پڑھتا پڑھاتا ہے، میں ثابت کر دوں گا بخاری سے کہ بخاری میں رفع الیدین نہ کرنے کی بات کہی گئی. اور ایک روایت سے ثابت کر دوں گا کہ بخاری شریف کے اندر رفع الیدین سے منع کیا گیا. اچھا، اب یہ بیچارے آئے تینوں مولانا عبد المالک صاحب کے پاس، کہا کہ شیخ یہ جو ہے ایسا ہے کہ یہ حدیث. کہا کون سی حدیث؟ تو انہوں نے کہا ابو حمید سائدی کی روایت. ابو حمید سائدی کی روایت جو بخاری میں ہے، وہ در حقیقت کتاب التشہد میں ہے. امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ رفع الیدین کا مسئلہ ثابت کرنے کے لیے نہیں لا رہے، وہ تشہد میں لا رہے اس کو، ابو حمید سائدی کی روایت برابر ہے. اس میں اتنا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز میں یہ کیا، اس میں رفع الیدین کا تذکرہ نہیں ہے. ٹھیک ہے، رفع الیدین کا تذکرہ نہیں ہے. اب تذکرہ نہ ہونے سے یہ لازم کہاں آتا ہے کہ رفع الیدین نہ کیا جائے؟ اب عبد المالک صاحب نے یہ کہا کہ اگر اسی صحابی سے، ابو حمید سائدی سے اگر میں ابن ماجہ کی تفصیلی روایت دکھا دوں اور اس میں اتنی اتنی جگہوں پر رفع الیدین ہے، تو مان لو گے راوی وہی ہے جو بخاری کا راوی ہے، بخاری کا جو صحابی ہے وہی صحابی ابن ماجہ میں بھی ہے. کہا کہ ہاں مان لیں گے. اب انہوں نے یہ حدیث پڑھ کر کے بتائی، کون سی حدیث ہے؟ یہ حدیث دیکھو. انا ابی حمید السائدی قال سمعته وهو في عشره من اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم احدهم ابو قتاده ابن ربعین. عبارت پڑھنے کے لیے نحو بہت اچھی طرح جاننا ضروری ہے، نہیں تو کیا کرتے لوگ. احدهم ابو قتاده، ابو قتاده تھے کہ ابو قتاده تھا کہ کیا ہے، یہ ایسے مار لیتے بار لوگ، ڈمہ مار لیتے جن کو عربی نہیں آتی جی. ہاں بہت سارے لوگ ایسے عربی اور بھی کچھ آتی واتی نہیں ہے، بس ایسے ہی ٹھوک دیتے ہیں. انا ابی حمید السائدی قال سمعت وهو في عشره من اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم احدهم ابو قتاده ابن ربعي قال انا اعلمكم بصلاه رسول الله صلى الله عليه وسلم كان اذا قام في الصلاه اعتدل قائما ورفع يديه حتى يحاذي بهما منكبيه ثم قال الله اكبر واذا اراد ان يركع رفع يديه حتى يحاذي بهما منكبيه فاذا قال سمع الله لمن حمده رفع يديه فاعتدل فاذا قام من السنتين كبر رفع يديه حتى يحاذي بهما منكبيه كما صنع حين افتتح الصلاه رواه ابن ماجه في اقامه الصلاه والسنه فيها. یہاں دیکھ رہے ہیں آپ، راوی وہی ہے حضرت ابو حمید سائدی، یہ روایت بھی صحیح ہے ابن ماجہ کی جی. یہاں یہ بتایا جا رہا ہے کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نبی کی نماز پڑھ کر کے بتاتا ہوں، یہ نماز میں کھڑے ہوئے رفع الیدین کیا، پھر جب رکوع میں گئے تو رفع الیدین کیا، رکوع سے اٹھے سمی اللہ لمن حمیدہ کا رفع الیدین کیا،
اور ان ان جگہوں پر انہوں نے رفع الیدین کیا. اب وہ بیچارہ حیران ہو گیا, بولے ایسا ہے کیا؟ بولے ہاں. بولے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے مانتے ہیں, لیکن مسلم شریف میں تو منع ہے. بولے مسلم شریف میں منع ہے؟ بولے کیا؟ بولے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے رفع الیدین کرنے والوں کو کہا کہ کیا سرکش گھوڑوں کی طرح, سرکش گھوڑوں کے دم کی طرح اپنے ہاتھ ہلاتے ہو؟ کہا کہ سرکش گھوڑوں کے دم والی روایت میں رفع الیدین کی ممانعت ہے کیا؟ اب وہ روایت میں پڑھ دیتا ہوں, دیکھو کتنی. اچھا پہلے آپ سے یہ پوچھو, گھوڑا دم کیسے ہلاتا ہے؟ ایسے ایسے ہلاتا ہے یا ایسے ایسے ہلاتا ہے؟ رفع الیدین اوپر سے نیچے کی طرف ہاتھ کیے جاتے ہیں, اور گھوڑے کی فطرت ایسی ہے, اس کی نس اس طریقے کی بنائی گئی ہے پونچھ کے انتہا میں کہ وہ اوپر نیچے اٹھا ہی نہیں سکتا. رفع الیدین گھوڑا نہیں کر سکتا, اہل حدیثوں کو کرنا چاہیے جی. اہل یہ رفع الیدین گھوڑا نہیں کر سکتا, گھوڑے کی تم اوپر اٹھتی ہی نہیں ہے, وہ تو دائیں بائیں گھماتا ہے. لہذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ کہنا کہ تم سرکش گھوڑوں کی طرح اپنے ہاتھوں دم کی طرح کیوں اپنے ہاتھوں کو ہلاتے ہو, اس کا مطلب صحابہ کرام دائیں بائیں اپنے ہاتھ کو ہلاتے تھے جیسے گھوڑا تم ہلاتا ہے. اب اس کو اگر رفع الیدین پر فٹ کیا جائے تو یہ مشاہدے کے بھی خلاف ہے اور حدیث کے خلاف. تو آئیے آئیے جابر بن سمرہ کی روایت میں پڑھ دیتا ہوں. ان جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال صلیت مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فكنا اذا سلمنا قلنا بايدينا السلام علیکم السلام علیکم فاذا فنظر الينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال ما شانكم تشيرون بايديكم كان اذناب خيل شمس اذا صلى احدكم فليلتفت الى صاحبه ولا يومي بيده. رواه مسلم في كتاب الصلاه. حضرت جابر بن سمرہ فرماتے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھی, ہم جب سلام پھیرتے تو اپنے ہاتھوں سے بولتے السلام علیکم ورحمۃ السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ دائیں بائیں. دیکھو قلنا بايدينا, ہم اپنے ہاتھوں سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دیکھا, کہا کہ کیا ما شانکم کیا بات ہے تشیرون بایدیکم کانا اذناب خیل شمس, جیسے گھوڑے تم ہلاتے ہیں ایسے تم اپنے ہاتھوں کو ہلاتے ہو. فاذا سلم احدکم فلیتفل صاحب, اپنے ہاتھ سے اشارہ نہ کرے. یہاں ہاتھ سے اشارہ ہے, اس کا رفع الیدین سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے, اور گھوڑے کے دم کا ہلانا آپ دیکھ لیجئے کس طریقے سے ہلاتا ہے. اس کا مطلب اس حدیث سے بھی اس نے غلط استدلال کیا ہے, اور اس کا یہ استدلال بالکل باطل ہے, اس کا یہ استدلال بالکل باطل ہے. ایک بات آخر میں کہہ کر کے بات کو ختم کروں گا. کہتے ہیں یہ نبی کو نہیں مانتے, یہ علم غیب نہیں مانتے, یا نبی کی ارے بھائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے کی ایک حد بتائی گئی, اللہ تبارک و تعالیٰ اور اس کے رسول نے جو حد بتا دیا ہمیں اسی طرح ماننا ہے, جو مرتبہ بتا دیا ہمیں اسی مرتبے تک رہنا ہے. اور دیکھو کچھ لوگ ذات کو مانتے ہیں بات کو نہیں مانتے. اگر کوئی آدمی صرف ذات کو مانتا ہے بات کو نہیں مانتا تو جنت میں نہیں لے جایا جا سکتا اس کو. ابو طالب ذات کو مانتے تھے بات کو نہیں مانتے تھے, تو ذات کو مانے بات کو مانے بغیر کوئی آدمی جنت میں نہیں جا سکتا. اصل چیز ہے آدمی بات کو مانے, معاملہ یہی گڑبڑ ہوتا ہے کہ کچھ لوگ ہیں جو صرف ذات کو مانتے ہیں بات کو نہیں مانتے. ہمارا جھگڑا تو یہی ہے کہ بھائی ذات اور بات دونوں کو مانو, تم خالی ذات کو مان رہے ہو بات کو نہیں مان رہے ہو. صرف ذات کو ماننے سے آدمی جنت میں نہیں جائے گا, بلکہ ذات کے ساتھ آپ کی بات کو بھی ماننا ضروری ہے. یہ تھا کچھ سوالوں کا جواب. ویسے بھی ان کے جتنے بھی سوالات ہیں آپ نے اس اندازہ کر لیا کہ کس طریقے سے یہ مغالطہ دیتے ہیں بالکل یہودیوں کی طرح, ہاں لبس الحق بالباطل. اور ویسے بھی کھلیاوے کے لیے ہمارے لوگ کافی ہیں الحمدللہ جی. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں نیک عمل اور سمجھ کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله